अस्सलाम वालेकुम या अली वाद। मैं बहुत खुश हूँ पहाड़ों में आकर, और यहाँ की हवा मुझे जैसी लगती है ऐसे लगता है जैसे मैं ना जाग गया हूँ, उड़ रहा हूँ हवाओं में, और मैं जो हूँ बहुत खुश हूँ, मेरी रूह बहुत हल्की है। आज मैं आया हूँ इमामजादा इब्राहिम को एक्सप्लोर करने। ये गांव जो है वो गजगंज है, जो हुसैनाबाद गांव पीछे पहाड़ के उसके करीब है। करमान से जो है मेन करमान से 20 किलोमीटर के फासले पर है। ये इमामजादे जो है वो इमाम मूसा काजिम की आल में से और इमाम रजा के भाई हैं, और चलते हैं और जानते हैं इनके बारे में, क्योंकि बहुत अट्रैक्टिव ज़ियारत बाहर से लग रही है मुझे, और ऐसे लग रहा है जैसे इमामजादे जो है जो बुलाते चले जा रहे हैं उनकी तरफ मैं खींचा चला जा रहा हूँ। तो आए, देर नहीं करते और अंदर चलते हैं। गजदिन गांव के पास हूं, जो कि तकरीबन 20 किलोमीटर के फासले पर है करमान से, और इसी के पीछे एक और गांव है हुसैनाबाद लगता है। यहां पर हम आए हैं इमामजादा इब्राहिम को जानने के लिए और उनके किरदार और उनकी शख्सियत को आप लोगों तक पहुंचाने के लिए। बहुत खूबसूरत ज़ियारत है जो बाहर से हमें लग रही है। आए अंदर चलें और इसके बारे में मजीद हम जानते हैं। आए इमामजादा इब्राहिम की ज़ियारत करते हैं और इनके इल्म से, इनकी रूहानियत से और इनकी खुदादारी से और खिदमत से फैज़ हासिल करते हैं। बहुत खूबसूरत ज़ियारत है और बहुत पुरसुकून ज़ियारत है। बहुत सी मैंने ज़ियारतें की हैं, उनमें से एक है जो अपनी जलाल में, अपनी रूहानियत में, अपने और उस इल्म के हिसाब से रूहानी तौर पर ये दरबार इमामजादा इब्राहिम ज़ियारत करते हैं कब्र मुबारक की। उससे पहले मैं आपको इनके इर्द गिर्द की बाज़ार का अहाता दिखा दूं, और इनके बारे में भी बताया मैंने, इसके बाद भी हम डिटेल देंगे। इमामजादा इब्राहिम जो फर्जंद है इमाम मूसा काजिम के, इमामजादा इब्राहिम अपनी करामत ख़ुद इन्होंने लोगों को बताई, और जब लोग ढूंढते ढूंढते इनकी कब्र के करीब पहुँचे और जानना चाहा तो इमाम ने अपना आप शो किया। ये वो इमाम है, जब इनका वक्त आया तो इन लोगों के ख्वाब में आने लगे और लोगों को बताने लगे कि मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ, जो अहले बैत में से हूँ, और मेरे पास भी लोगों की जुमला हाजात जो हैं वो पूरी होती हैं, चाहे औलाद का हो मसला, चाहे अस्सलाम वालेकुम या अली वाद। हमारा 10 साल पुराना जो है सिलसिला चलता रहा, यानी कि ढूंढने का, कलंदरों को, वलियों का और इमामों का।
तो इन सारी चीज़ों में बहुत सारी तारीख की चीज़ें पता लगी। हम ज़्यादातर जो है तरक्की के लिए जो है वो शहरों की तरफ आते हैं और वहाँ पे एडवांस ये सोचते हैं कि हमारे पैसों का हिसाब, हमारे स्टैंडर्ड का हिसाब, ये सारी चीज़ें जो है वो हम अवेल करते हैं। हम इस सदी में जो है बहुत ज़्यादा मॉडर्न हो गए शहरों के हिसाब से। मैं आपको तारीख के बारे में बताता हूँ कि जब मैंने कलंदरों को ढूंढना शुरू किया तो पता लगा कि कलंदर ऐसी इलाकों में गए जहाँ पे जहालत, जहाँ पे परेशानियाँ, जहाँ पे चोर, इस्लाम जो है वो हर जगह पहुँचा, लेकिन इन अदब और इस चीज़ से नहीं पहुँचा। ये सारे इमाम, ये सारे कलंदर, ये सारे वली, सारे सहाबा उन इलाकों में गए जहाँ पे लोगों के मसले होते थे। जब किसी की परेशानी होती है तो वो कोशिश करता है कि वो परेशानी हल कैसे करे। तो वहाँ पे चोरी चकारी और उस ज़माने में ये सब चीज़ें होती थी। इन्होंने आके यहाँ पे इल्म, अदब, नेकी, खिदमत, ये सब चीज़ें सिखाई। जहाँ पे भी मेरे इमाम मिलते हैं, ज़्यादातर वो इलाके जो होते हैं वो गुर्बत के लोगों के इलाके होते हैं। उन्होंने अपनी हर चीज़ छोड़ के, अपने ख़ानदान को छोड़ के इन गाँव देहातों में आए और इन लोगों को इल्म दिया। और आज भी गाँव देहात के लोग हैं, इनकी जो है तुर्बत की हिफाजत करते हैं, इन्हीं के पास आते हैं, कहीं नहीं जाते। आज ईरान मेरे इमामों से क्यों भरा हुआ है? क्योंकि उस ज़माने में ईरान को एक अजीब सी नज़र से देखा जाता था कि ये करप्ट है, ये गलत है, ये गरीब हैं, ये ऐसे ही हैं, ये कभी तरक्की नहीं करेंगे। तो मेरे इमामों ने अपनी वो सारी चीज़ें छोड़ के आके ईरान साइड पे, इराक साइड पे, इन वो जगहें जो उस ज़माने में मशहूर नहीं थी, आज यहाँ पे आके उस ज़माने में इनको सब कुछ दिया ताकि ये लोग ये समझें कि इनमें और इमामों में कोई फ़र्क नहीं है। और वो आके इन जैसे हो गए, लेकिन उनकी शख्सियत इतनी नुमाया थी कि यहाँ के लोग आज भी लगता है कि उन्हीं के सिलसिले से चल रहे हैं, उन्हीं के अदब से चल रहे हैं। बाप दादा ने जो इनको दिया वही दिया। ईरान खिदमत के मामले में बहुत अच्छा है। आप जब आओगे तो आप खुश हो जाओगे कि यहाँ के लोग एक रोटी के साथ आधी रोटी आपको देने की कोशिश करते हैं। अदब, अदाब, खिदमत, हर चीज़ है। तो मैं आपको ये बता रहा था कि जितने भी मुझे ज़्यादातर इमाम मिल रहे हैं ईरान में, वो गाँव में मिल रहे हैं, ज़्यादातर पहाड़ों में मिल रहे हैं जो उस ज़माने में डेवलप नहीं थे। आज शहर से हट के मैं गांव में इनको देख रहा हूँ और वहाँ पे पहचान है। तो यही पता लगता है कि कलंदर, वली, इमाम ज़्यादातर जो है उन जगहों पे आए जिन लोगों को कोई पूछता नहीं था। उस ज़माने के जो हाकिम थे वो गांव के ज़माने में जो है गांव की तरफ ध्यान नहीं देते थे, तो आके इमामों ने दिया। मैंने सोचा कि आपको यहाँ बैठकर सुकून से टेक लगाकर जो है वो मैं आपको इन शहजादे की जो है वो हिस्ट्री दे सकूं। वो हिस्ट्री कुछ इस तरह है कि तकरीबन ये किस्सा है 13वीं सदी के मिड का। वह कुछ यूं कि एक जोरिस्तानी बंदा था जिसका नाम मेंशन नहीं है हिस्ट्री में। वो हुसैनाबाद के करीब एक गांव था गज़जिन, जिस जगह पे हम बैठे हुए, इस जगह पर वो कई दिनों से अपनी एक गाय को ढूंढ रहा था। गरीब था बेचारा, उसके पास और कोई जरिया माश नहीं था। गाय रात को नहीं मिली जब शाम के वक्त उसको, तो वो ढूंढता रहा। हुसैनाबाद से वो आगे चलता चलता गज़जिन तक आ गया और यहाँ पर वो थक हार के एक कब्र देखी, वहाँ कब्र बनी हुई थी, उसके पास बैठ गया और सोचने लगा यार कहाँ मिलेगी मेरी गाय जो काफी दिन से नहीं मिल रही, कोई भेड़िया तो नहीं खा गया, यहाँ वो थक हार के कहीं सो तो नहीं गई है। तो उसे ख्याल आया यार इस कब्र वाले से पूछते हैं। तो उसने कहा एक कब्र वाले, अगर तू सच्चा है, खुदा को मानता है, तो मेरी गाय ढूंढ के दे दे। ये बोल के वो थोड़ी देर बैठा रहा और उसको गलूदगी आ गई और वो सो गया। ख्वाब में क्या देखता है कि उसकी गाय चलती हुई उसकी तरफ आ रही है और वो खुशी के मारे जब खुश होता है और आंख खोलती है उसकी तो देखता है कि गाय सामने खड़ी हुई है। तो वो खुश होता है और उस कब्र वाले का शुक्रिया अदा करता है और फिर अपने गांव वापस चला जाता है हुसैनाबाद। और वहां जाकर ये किस्सा सबको बताता है कि भाई ऐसे ऐसे करके मेरी गाय नहीं मिल रही थी और मैंने इस कब्र वाले से दुआ मांगी और फिर मुझे ख्वाब में उसने दिखाया और ये गाय मुझे मिल गई। तो लोग भी उसके पास जाने लगे और आहिस्ता आहिस्ता वो कब्र मुबारक से खुशबू तो आती थी, वो मशहूर हो गए कि ये जानवरों को या गाय वाली जो है वो बंदा है जो ढूंढ के देता है।
پھر ہوا یوں کہ جب یہ چیز ایسے مشہور ہوئی تو امام نے پھر اپنی ظاہریت شو کرنا چاہی، تو وہاں کے اس وقت کے جو علماء تھے ان کے خواب میں وہ آئے، پہلے دن آئے، انہوں نے بتایا کہ یہ میری قبر مبارک ہے اور یہ میرا شجرہ ہے، میرا نام امام زادہ ابراہیم ہے اور میں موسیٰ کاظم علیہ السلام کی آل میں سے ہوں اور امام رضا کا بھائی ہوں۔ علماء نے سمجھا شاید میرا وہم ہے، دوسرے دن پھر خواب آیا، تیسرے دن پھر آیا، تو اس علاقے کا ایک بندہ تھا جو معتبر سمجھا جاتا تھا، ہاشم نام کا تھا، اس ہاشم کے پاس گئے اور انہوں نے پورا قصہ سنایا، اس نے مذاق اڑایا، وہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک قبر والا جو ہے وہ خود بتا رہا ہے کہ میں اس قبر میں ہوں اور مجھے جو ہے اس نام سے نہیں پکارو بلکہ میری جو ہے وہ تربت کی جو توہین لوگ کرتے ہیں یا جو بھی ہے وہ نہ کریں، اور میں ایک امام زادہ ہوں اور میرے یہاں پر جو ہے وہ لوگ مختلف حاجت مانگتے ہیں، میں پوری کرتا ہوں، تم لوگوں سے پہلے کا میں یہاں پہ مقیم ہوں۔ تو اس نے مذاق اڑایا اور اس نے کہا چلو کھود کے دیکھتے ہیں۔ تو جب وہ گیا، پورے لوگ بھی گئے، گاؤں والے بھی گئے، گز جن گاؤں میں موجودہ جہاں ان کی تربت ہے وہاں پر جب پہنچے تو انہوں نے قبر کھودنا شروع کی تو دیکھا کہ ایک بزرگ ہستی ہیں اور ان کے بغل میں ایک اور چھوٹا ننھا بچہ ہے، اور بزرگ ہستی کے ہاتھ میں ایک عقیق کی انگوٹھی اور جو بچہ ہے اس کے ہرا لباس جو ہے اس پہ یعنی کہ ہرا کپڑا یا چادر جو ہے وہ دی ہوئی ہے، اور خوشبو اتنی کہ لوگ جو ہے وہ حیران ہو گئے کہ یہ کیا ہے معاملہ۔ اسی وقت جو ہے وہ قبر بند کر دی گئی اور تربت کو جو ہے وہ عام تربت سے تھوڑا سا اٹھا کر بنا دیا گیا، اور لوگ پھر جو ہے ان کا بلیو اتنا اسٹرانگ ہونے لگا کہ چھوٹی چھوٹی اپنی ضروریات کے لیے، ظاہر گاؤں دیہات تھے اور یہاں نہ ہونے کے برابر سہولتیں تھیں، تو ان کے در تک آتے تھے وہ لوگ جو بیمار تھے، جن ڈاکٹروں کے پاس نہیں جا سکتے تھے، جو بے اولاد تھے، یا اس وقت جو بھی جملہ حاجات اس وقت کے دور کے حساب سے تھی وہ چلنے لگیں۔ آہستہ آہستہ یہ ارد گرد کے علاقے میں مشہور ہوئے اور اپنی جلالت، اپنی روحانیت اور بزرگی کی وجہ سے لوگوں کو خواب میں آنے لگے، اور خواب میں انہوں نے مختلف طریقے سے جو ہے وہ لوگوں کی تربیت کی، کبھی اس نے نظر ڈالی، کبھی جو ہے وہ خدمت کے حساب سے لوگ ان کی تربت کو صاف کرنے لگے اور ان کو جو ہے وہ آگے ان کی قبر مبارک کے پاس بیٹھے رہتے گھنٹوں، کچھ لوگ راتیں گزارنے لگے اور کچھ لوگ جو ہے وہ اپنی حاجتوں کے طور پر آنے لگے۔ جو لوگ یہاں ٹھہر جاتے تھے مجذوبی کی حالت میں چلے جاتے تھے، جن کو امام جو ہے وہ علم عطا کر دیتے تھے تو کچھ لوگ ان کی خدمت کرنے لگے۔ تو اس طرح کرتے کرتے یہ کئی سو سال تک کا سلسلہ چلا ہے، اور ان امام زادوں کی ہسٹری بیک کی جو ہے وہ ابھی ہمارے پاس نہیں ہے۔ یہ وہ ہسٹری ہے جو یہاں ہسٹری میں ہمیں ملی ہے، یہ وہ امام زادے ہیں جو واقعی خاص ہیں، ان کی تربت خاص ہے۔ ان کے ہاں تھوڑا سی آ کے آپ اپنی لو لگائیں تو آپ کو پتہ لگے گا کہ یہاں پر یہ کس طرح پرنور حلیے سے اور اپنے پرنور طریقے سے جو ہے وہ آپ کے اندر روح کے نظام کو صحیح کرتے ہیں اور آپ کی جملہ چیزیں جو ہیں وہ ٹھیک کرتے ہیں۔ ابھی میرے ساتھ بھی ایک چھوٹا سا واقعہ ہوا، کل ہم ایک جگہ پہ گئے اور شہزادہ گارڈن، اور وہاں سے میں چھوٹی سی جگہ سے گرا ہوں اور میرے پاؤں کا مسئلہ ہوا، اور میں آج یہاں پر آنا تھا تو عاصم ملک نے مالش کی اور ابھی میرے ٹانگ کا یہ حال ہے میرے ٹخنے کا کہ ابھی درد نہیں ہو رہا ہے۔ تو یہ امام کی خاصیت ہے، جیسی ان کی زمین پہ میں نے پاؤں رکھا ہے جو ہلکا پھلکا درد بھی تھا اور جو سوائلنگ بھی تھی وہ بھی اس وقت چلی گئی ہے۔ یہ ان کی زندہ کرامت ہے جو ابھی میرے ساتھ ہو رہی ہے اور ہوئی ہے، اور یہ بہت شفیق اور بہت گہری شخصیت ہے ان کی، اور واقعی جو ان سے فیض لینا چاہتا ہے فیض ملتا ہے۔ امام زادے بھی کیسے ہوتے ہیں، ان کے پاس آؤ تو یہ کھلے دلوں سے ویلکم کرتے ہیں اور اوپن ہارٹیڈلی اور ہاتھ کھول کر، اور آپ کو سر آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کی جو جملہ حاجات اور خواہشات ہوتی ہیں یا ضرورت ہوتی ہے وہ آپ کی سنتے ہیں، اور آپ کی جھولی میں اپنی مرضی سے جو چیزیں ڈالتے ہیں، جو آپ چاہتے ہیں وہ تو ڈالتے ہی ہیں، اپنے سے بھی بہت سی چیزیں ڈال دیتے ہیں۔ یہ وہ امام زادے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو امپروو کیا، ہمیشہ پروو نہیں کیا۔ زمانے نے پروو کیا
کہ یہ اتھینٹک ہیں، کیونکہ ان کی کوئی خامی، ان کی کوئی غلطی، ان کی کوئی غلط باتیں یا کردار یا کسی بھی چیز پہ کوئی ایک لفظ بھی نہ اٹھا سکا۔ جو اٹھایا انہوں نے ان کے خود وہ بے عیب ہو، یعنی کہ عیب ان کے نکل آنے لگے اور ان کی بے عیبی جو ہے وہ ثابت ہونے لگی۔ یہ وقت نے ثابت کیا ہے کہ یہ اہل بیت جب سے اس زمین پہ پیدا ہوئے اور انہوں نے مختلف کام کیے اور اپنے علم کی حساب سے اور جو ایک مشن لے کے پیدا ہوئے وہ پورا کیا، اور آج اس میں ہی لگے ہوئے ہیں اور اسی کو آگے اور پھیلا رہے ہیں۔ ہماری ریسرچ کے حساب سے جب آپ زندہ ہوتے ہیں تو کچھ اور کر رہے ہوتے ہیں، اور مرنے کے بعد یعنی کہ آپ اس جسم سے باہر جب نکل جاتے ہیں، روح آزاد ہو جاتی ہے، تو پھر آپ کے کام کچھ اور ہو جاتے ہیں اور پھر آپ کی ایریا آف ورکنگ ڈفرینٹ ہو جاتا ہے، بٹ رہنا آپ کو اسی زمین پر ہی ہوتا ہے۔ اسی لیے قبرستان کا کانسیپٹ بھی بنا، اور جب بھی آپ قبرستان میں جاتے ہیں سلام تو کرتے ہی ہیں۔ جب ان امام زادوں کے یا اہل بیت یا آپ کلندروں ولیوں کے یا صوفیوں کے اولیاء کے یا صحابہ کرام کے یا پیغمبروں کے دروں پہ جاتے ہیں تو وہاں آپ زیادہ تر سلام کرتے ہیں، کیوں کہ یہ اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور یہ خدا کی مخلوق کو خدا کے حساب سے لے کے چلتے ہیں۔ جو خدا کی کوالٹی ہیں وہی ان میں بھی وہی کوالٹی آ جاتی ہیں، اور یہ ایک بات نہیں، دو بات نہیں، صدیوں سے ثابت ہوتا جا رہا ہے، چاہے انسان مانے یا نہ مانے۔ ان کے در پر آئے وہی چیز جو آپ خدا سے مانگ رہے ہوتے ہیں ان کے تھرو بھی مل جاتی ہے خدا سے۔ اور جو لوگ دور دراز سے مختلف سوچوں میں اور خیالوں میں اور چیزوں سے پریشان ہو کر جو دنیا کی بے بسی اختیار کر لیتے ہیں، بے بس ہو جاتے ہیں، وہ ان درباروں کا رخ کرتے ہیں۔ ابھی میں نے حاضری دی، بہت سکون ملا اور ایسے لگا جیسے واقعی شہزادے نے جو ہے وہ دل سے لگایا ہے اور ایک دلی سکون آ گیا اور روح بہت سکون میں آ گئی ہے۔ ایسے لگ رہا ہے جیسے اپنے ہی ہیں جنہوں نے ہمیں ویلکم کیا ہے اور ہماری مہمانداری میں لگے ہوئے ہیں۔ میری ویڈیو یہاں تک آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک و شیئر ضرور کریے گا، نئے ہیں تو سبسکرائب کریے گا، اور اپنے چاہنے والوں کو اور اہل بیت کے چاہنے والوں کو ضرور آگے شیئر کریے گا۔ اور جب بھی آپ یہاں پر آئیں تو ضرور آئیے گا، جو کہ میں نے ویڈیو کے شروع میں آپ کو ایڈریس دیا، یہ وہی ایڈریس ہے۔ السلام علیکم، یا علی محمد۔ اس وقت میں کرمان میں ہوں اور ہم اس وقت آئے فاتحہ کے لیے۔ میجر ہیں قاسم سلیمانی شہید کے، اور چلتے ہیں آگے بڑھتے ہیں۔ قاسم سلیمانی کو خراج تحسین ادا کرتے ہیں اور ان کی خدمات اور انہوں نے جس طرح ایران کو مختلف حالات سے نکالا اور چیزیں کی، یہ قابل ستائش ہے۔ اس وقت میں قاسم سلیمانی کی قبر مبارک پر ہوں اور یہاں لوگوں کا رش بھی ہے اور لوگ دور دراز سے جو بھی کرمان آتا ہے وہ ان کی قبر مبارک پر جو ہے وہ سلام یا فاتح کے لیے ضرور آتا ہے۔ یہ وہ سرباز مجاہد ہیں جنہوں نے بہت سی فتوحات جو ہے ایران کے نام کی اور اپنی فوج کو اور ایران کو مضبوط بنانے میں ان کا بہت اہم کردار ہے۔ فاتحہ پڑھتے ہیں ان کے لیے۔ السلام علیکم، یا علی مدد۔ اس وقت میں قاسم سلیمانی کی قبر مبارک پر ہوں، جو دلیر ہیں، جنہوں نے ثابت کی اپنی دلیری، اپنی جانبازی
اپنی قوم کے لیے، اپنے جوانوں کے لیے اور اپنے ملک کے لیے۔ آج میں یہاں پر ہوں، قبرستان ہے، یہ ساتھ میں میرے مسجد امام مہدی ہے اور لوگوں کا تعداد بندھا ہوا ہے ان کے یہاں پر، اور لوگ جو ہیں وہ دور دراز سے آ رہے ہیں۔ آپ بھی آئیں اور اس مرد مجاہد کو خراج تسلیم ادا کریں جب بھی آپ کرمان میں آئیں۔